خان کی یہ سنت فالو کروانی تھی یہ ان کو کیونکہ گرفتاری کا خطرہ ہے ابھی دوبارہ بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے اس وجہ سے وہ سپیڈ سے جا رہے ہیں لیکن میڈیا وکلا ان کو روک رہی ہے ان سے بات کرنے جا رہی ہے جن کو دو دن پہلے گرفتار کیا گیا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مروت صاحب رہا بھی ہو گئے ہیں اور یہاں سے نکلنے بھی کامیاب ہو گئے ہیں اور نظر یہ آ رہا ہے کہ ان کو دوبارہ سے گرفتار کرنے کی کوشش نہیں کی جا رہی کیونکہ اگر کسی کو دوبارہ سے گرفتار کرنا ہوتا ہے تو پہلے سے انتظام ہوتے ہیں پہلے سے میڈیا پہلے سے یہاں پہ پولیس موجود ہوتی ہے لیکن نظر یہ آ رہا ہے کہ ان کو چھوڑ دیا گیا اور وہ بڑی پھرتی سے بڑی سپیڈ سے یہاں سے نکل چکے ہیں یہ آپ بالکل براہ راست منظر دیکھ سکتے ہیں الحمد للہ ہمارے لیڈر بحفاظت کوٹ لکھپت جیل سے رہا ہوئے ہیں انشاءاللہ آئی ایل ایف کے وکلا خان کے وکلا اپنے مروت بھائی کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ عمران خان شیر افضل مروت زندہ باد